ایک انسان کو گھر کے اصلاح کی فکر کب سے ہونی چاہیے؟ ہم اور آپ جب اصلاح کی فکر کرتے ہیں تو ہم اس فکر کو تطبیقی صورت اپنے نکاح کے وقت سے دینا شروع کریں۔ ہم اور آپ اپنے گھر میں اللہ کے ذکر کا اہتمام کریں۔ ہم اور آپ اپنے گھر کو اللہ کی عبادت کی جگہ بنائیں۔ گھروں کی اصلاح میں یہ اصول بڑے کارگر ہیں اور یہ نبوی اصول ہیں۔ گھروں کی اصلاح کیسے؟ جانیے شیخ عمران احمد کے ساتھ صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔